अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशवीन जमाल। आज सुबह जब दिन का आगाज़ हुआ तो एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी और मैंने सुबह ही उस वीडियो पर फिर एक्स पर जाके एक पोस्ट भी की उस वीडियो को लगा कर, और मुझे लगता है कि मैंने कुछ ज़्यादा सख्त गुफ्तगू उस पोस्ट के अंदर कर दी। लेकिन अब जब मैं इसके बारे में पूरा दिन हो गया दोबारा सोचती हूँ या वो वीडियो मेरे जहन में दोबारा आती है तो मुझे लगता है कि कम सख्त गुफ्तगू की थोड़ा सा और करना चाहिए था। शायद मेरा मिजाज नहीं है, तो मैंने वो अपने मिजाज के ख़िलाफ़ जाके एक चीज़ की, तो मैंने उसको थोड़ी देर के लिए कंसिडर किया कि शायद मैंने कुछ ज़्यादा कह दिया। लेकिन वो वीडियो एक शख्स की है जो कि अपने आप को अवाम का नुमाइंदा कहते हैं इस मुल्क के अंदर, और इसलिए अवाम को नुमाइंदा कहते हैं क्योंकि हमारी सूबाई असम्बली का हिस्सा है पंजाब की। और उनका जो बैकग्राउंड अभी थोड़ा बहुत मुझे पता चला वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक थे, और फिर जो अभी PTI के लोगों का दावा है कि जो अभी इलेक्शन हुआ है रिसेंट, तो उसके अंदर जो है वो 8 फरवरी वाला इलेक्शन, उसके अंदर उन्होंने जो कैंपेन की है सारी, वो एक आज़ाद इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर जो प्रो PTI सेंटिमेंट था वहाँ पर उसको जो है वो करते हुए यूज़ करते हुए की है। और उसके बाद जब नताइज आ गए और सारा मामला सेटल हो गया तो उन्होंने हुकूमती पार्टी यानी कि नून लीग को ज्वाइन कर लिया। सो ये एक MP हैं, साकिब चद्धड़ इनका नाम है, जो अगेन मुझे सोशल मीडिया यूज़र्स ने बताया। मैं एडमिट कर रही हूँ इस बात को कि मुझे नहीं पता था कि ये साहब कौन है। ऑल्दो आज जब मैंने डिग इन किया इसमें तो पता चला कि उस टाइम पे जब इलेक्शन हुआ था तो उनकी एक वीडियो जो है क्लिप भी आई थी और मैंने उस पर उस टाइम पे बात भी की थी। लेकिन आज जब मैंने वीडियो देखी तो मैंने उनको प्लेस नहीं किया कि ये वही साहब है। और वो जो है अब प्रॉब्ली अपने हल्के में ही खड़े हैं। मुझे नहीं पता अगर पुरानी वीडियो है, अगर नहीं है तो मुझे वो लोग कुछ परेशान ही लग रहे हैं। आई डोंट नो कि फ्लड हिट लोग हैं, लेकिन अगर पुरानी वीडियो है, नई वीडियो है, बेसिकली वो लोग वो हैं जो कि उनके पास साइल बनकर गए हैं। साफ नज़र आ रहा है कि वो लोग उनके पास की कोई एक्सपेक्टेशन, अपने कोई काम फंसे हुए लेकर गए हैं। सैलाब के दिनों की अगर आजकल की रिसेंट वीडियो है तो फिर तो मज़ीद शर्मनाक है कि उन लोगों के घर डूब गए, उन लोगों का जानो माल जो है वो पता नहीं कितना बचा कितना नहीं बचा। एक बड़ी बुजुर्ग सी खातून है जो उनके सामने खड़ी हुई है उस वीडियो के शुरू में अगर आप देखें, और उसके बाद जो पीछे कुछ लोग भी और खड़े हुए हैं, मर्द हजरात हैं। लेकिन वो जिस तरीके से देख रहे हैं चद्धड़ साहब की तरफ, जो काम वो कर रहे हैं उसके ऊपर, तो वो मेरा ख्याल है कि बहुत ही शर्मनाक हरकत है किसी भी MP की तरफ से वो की जाने वाली, कि वहाँ पे खड़े होकर परफ्यूम की बोतल है कि सैनिटाइजर की बोतल है खुदा जानते हैं, बट आई थिंक परफ्यूम है, उसकी वो बोतल वो पूरी उन्होंने अपने ऊपर छिड़की और खाली की है। उन लोगों के सामने खड़े होकर वो साहब अपने हाथों पे, अपनी बॉडी पे, अपने कपड़ों पे जो है वो परफ्यूम की बारिश कर रहे हैं। मुझे किसी का अच्छा परफ्यूम लगाना, परफ्यूम का बेशुमार बेतहाशा इस्तेमाल करने से कोई इख्तलाफ नहीं है, जो उनका मतलब इट्स एनीबॉडीज पर्सनल चॉइस, आप जो भी करें। लेकिन क्या एक ऐसे इन्वायरमेंट के अंदर जहां आपके सामने गरीब लोग, आपके हल्के के, इस मुल्क के डिप्राइव्ड क्लास के लोग अपनी कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई सवाल लेके खड़े हुए हैं, अगर मैं फिर कह रही हूँ कि अगर वो फ्लड अफेक्टिंग हैं तो फिर तो वो पता नहीं कौन कौन सी उम्मीदें लेकर या कौन कौन से अपने दुख या परेशानियां या प्रॉब्लम्स लेकर आपके पास आएंगे। जिस तरीके से आप जो है वो परफ्यूम का छिड़काव कर रहे हैं और लोग आपके सामने खड़े हैं, अगर वो फ्लड अफेक्टेड लोग हैं तो फिर तो और भी ज़्यादा वर्स है, जो मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि वो पता नहीं कौन कौन से अपनी दुख दर्द लेके आपके पास आए हैं। और जिस तरीके से आप बिहेव कर रहे हैं उनके सामने कि आपने पूरा प्रोटोकॉल लेके परफ्यूम जो है वो लगाया है, फिर वो परफ्यूम की बोतल आपने अपने पीछे जो एक अपना अर्दली खड़ा किया उसके हाथ में पकड़ाई है, और जो आपकी बॉडी लैंग्वेज है और जो आपके चेहरे के ऊपर एक एक्सप्रेशन है, तो मैं समझती हूँ कि मैं बहुत माजरत चाहती हूँ, लेकिन काश कि आपको किसी ने कोई थोड़े से मैनर्स, कोई थोड़ी सी तमीज़ सिखाई होती। मुझे लगता है आपका क्लेम होगा कि आप पढ़े लिखे हैं, लेकिन काश उस तालीम का आपने खुद पर कोई असर होने दिया होता, क्योंकि छू कर नहीं गुजरी कोई तहजीब आपको आपकी उस वीडियो से कम ये बात जो है वो बताई जा सकती है। मैंने आपका जितना प्रोफाइल जाके सर्च किया, आप बड़े हाई हैं ऑन सोशल मीडिया और टिकटॉक करना और सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो ज़्यादा वो होना, प्रेजेंट होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उसके अंदर भी मैंने ये देखा कि आप खासे सेल्फ सेंटर्ड भी हैं। तो वो सेल्फ सेंटर्डनेस जो है आपकी वो नज़र आ रही है आपकी उस वीडियो के अंदर भी, कि जिस तरीके से आप उन लोगों को जो आपके सामने साइड बन के खड़े उनको इग्नोर कर रहे हैं, और आप जिस तरीके से मेरे लिए वो रवैया जो जिसने मुझे गुस्सा दिलाया, और मैं ये कहने पर मजबूर हुई कि आप जितनी मर्जी खुशबू लगा लें, जो आपके अपने अंदर की बदबू है वो ख़त्म नहीं होगी। उसकी एक सिंपल सी वजह ये थी कि मुझे ये लगा कि मुझे क्या लगा, मेरे ख्याल है इस बात मैंने देखा कि और भी बहुत से लोग हैं जो इसके ऊपर बात कर रहे थे कि बिलिटल जो आपने किया अपने साथ खड़े हुए लोगों को, जो आपका एक डेरोगेटरी रवैया था उनकी तरफ कि ये कौन है, ये कीड़े मकोड़े, ये जो एक रवैया है कि ये कीड़े मकोड़े जो है ये वेट कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा पहले आई एम नॉट फीलिंग गुड, यहाँ पे शायद कोई स्मेल है या पता नहीं मैं कोई अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा,
یا میں اتنا بڑا صاحب نہیں لگ رہا جتنا بڑا میں صاحب لگنا چاہیے ہوں, تو آپ جو ہے وہ خود کے اوپر اس طریقے سے پرفیوم کی بوتل انڈھیل رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ آپ کو جو ہے وہ شرم آنی چاہیے, اور آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ معذرت کر لیں ان لوگوں سے, اور یہ بھی کوشش کریں کہ آپ اپنے رویے کو ریویو کرنے کی کوشش کریں. میں کبھی کسی کے ساتھ پرسنل نہیں ہوتی, میرا بہت پرانا پورے میڈیا کریئر کا ٹریک ریکارڈ ہے, لیکن آپ کی وہ ویڈیو دیکھ کے مجھے بہت تکلیف ہوئی اور میں یہ سب کچھ کہنے پر مجبور ہوں. اس کے بعد میں نے ایک اور صوبائی وزیر ہیں بلال یاسین صاحب, ان کی ویڈیو دیکھی, وہ بچوں کو جا کے پوچھ رہے ہیں تمہیں بریانی ملی ہے, تم بتاؤ تمہیں بریانی ملی ہے, بریانی میں بوٹی تھی کہ نہیں تھی. آئی ڈونٹ نو, شاید اچھی انٹینشن ہوگی, میں ان کی انٹینشن کو پھر کویسچن ان کی انٹینشن کو نہیں کرتی, لیکن پھر بھی جو انداز تھا اگین میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا بہتر ہو سکتا تھا. چلو اس کے اوپر میں نے لائک آئی سیٹ کہ میں مارجن دے دوں گی, لیکن یہ والی جو بات ہے, اور میں نے پھر اس کے بعد دیکھا کہ کچھ اور لوگوں نے بھی اس ویڈیو کو پک اپ کیا ہے, تو آپ نے تو چدھر صاحب کم سے کم یہ ثابت کیا کہ آپ عوام کے نمائندہ نہیں ہیں, عوام کے نمائندہ نہیں ہیں, لیکن عوام میں پھر بھی پہنچ گئے ہیں, اور اس کے بعد بھی آپ کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, اتنا یہ سوا سال کا عرصہ گزرنے کے بعد بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اب میں آئی گیا ہوں تو میں نے کیسے بہیو کرنا ہے, تو تھوڑا سا سیکھ لیں, میرا خیال ہے مناسب ہوگا. یہ تو خیر ایک ایشو تھا, میں صبح اس ایشو کو لے کر ایموشنل ہو گئی, اور خیر جو کہنا تھا وہ کہہ دیا. باقی پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو پورے نمبر کہ انہوں نے کنفیوژن کو کیسے زندہ رکھنا ہے, وہ ان سے بہتر میں سمجھتی ہوں کہ آپ کوئی بھی نہیں کر سکتا یہ کام. دے آر لائک دا بیسٹ ایٹ اٹ. جو لاسٹ ٹویٹ آئی ہے عمران خان صاحب کی, وہ جو ہے وہ جو لاسٹ ٹویٹ آئی ہے عمران خان صاحب کی, اس ٹویٹ کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات انہوں نے کہہ دی کہ جی میں نے 3 سال بہت جبر اور ظلم کا مظاہرہ وہ کیا ہے, سامنا کیا ہے, میرے خاندان کو جو ہے وہ تک کو اس سارے معاملے کے اندر ڈریگ کیا گیا, میں پھر بھی مذاکرات کی بات کرتا رہا ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا کنٹری, اور میں سمجھتا تھا کہ اس ڈیڈ لاک کو ختم ہونا چاہیے. اس فسطائیت کے اتنی فسطائیت کے باوجود بھی میں یہ جو ہے وہ سوچ میں نے رکھی, لیکن اب جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ مزید گنجائش نہیں باقی رہی ہے, اس لیے کسی قسم کے کوئی مذاکرات کسی کے ساتھ بھی نہیں ہوں گے. ابھی 2 دن نہیں گزرے, مشکل سے گزرے ہیں, اور بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے میدان میں آ گئے ہیں, وہ کہتے ہیں جی کہ ہم الیکٹورل ریفارمز کے لیے اس گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھیں گے. بیرسٹر عقیل نے بھی فوراً اس اپرچونٹی پہ جمپ کیا اور بیان دے دیا کہ جی بہت خوش آئند ہے کہ یہ لوگ آ رہے ہیں اور یہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں, تو دوبارہ سے ایک مرتبہ اسپیکر کا جو گڈ آفس ہے اس کو استعمال کیا جائے گا مذاکرات کے سارے عمل کو کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے, اور جیسے کمیٹیاں بن جائیں گی اور یہ سارا عمل جو ہے وہ ہو جائے گا, تو پھر ہم جو ہے وہ اس پروسیس کو جو ہے وہ آگے لے کر چلیں گے. سو یہ بڑا ایک کمال کا میں سمجھتی ہوں کہ کام ہے, کیونکہ اگر آپ مذاکرات کی بات کریں, گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کی بات کریں, پولیٹیکل فلیکسیبلٹی شو کرنے کی بات کریں, تو میں آئی ایم ون آف دوز پیپل ہو آر آل فار اٹ. ہم تو ہمیشہ کہتے رہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو تھوڑا سا سیاست سیکھ جانی چاہیے, سیاست میں کلوز ڈورز نہیں ہوتے, تھوڑی سی فلیکسیبلٹی اڈاپٹ کریں. لیکن یہ وہی پاکستان تحریک انصاف ہے جو کہ اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل بڑی ہی خوبصورتی اور بڑی ہی کیا ڈٹائی کہہ لوں کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ خان صاحب جو کچھ کہتے ہیں اس کے خلاف چلتی چلی جاتی ہے. آپ بائی الیکشن والا معاملہ دیکھ لیں, علیمہ خان صاحبہ کو جمپ ان کرنا پڑا, بیچ میں 1-2 لوگوں کو اور چھلانگ مارنی پڑی, تو پھر کہیں جا کے وہ مسئلہ سارٹ آؤٹ ہوا کہ جی آپ نے جو ہے وہ خان صاحب کی بات پریویل کی, ورنہ خان صاحب کی بات کو رونگ دیا گیا تھا. اس کے بعد آپ علی مین گڈھا پور صاحب کا ہی معاملہ لے لیں, اب تو ٹویٹ کر کے خان صاحب کو کہنا پڑ رہا ہے کہ مجھ سے ملنے کے لیے کیوں نہیں آتے. اب کچھ سینئر ذرائع جو ہیں وہ اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ گڈھا پور صاحب اس لیے ملنے نہیں جاتے کہ ان کو پتہ ہے کہ جس دن چلا گیا اس دن وزارت اعلیٰ کا آخری دن ہوگا. بٹ وٹ ایور, عمران خان صاحب کی جو احکامات ہیں ان کو روندا جا رہا ہے. اپوزیشن کے ساتھ الائنس فارم کرنے کی بات, مولانا فضل الرحمان کو آن بورڈ لینے کی بات جب بھی خان صاحب کی طرف سے آتی ہے, گنڈا پور صاحب ان کے خلاف ایک بیان ڈال دیتے ہیں. عاطف خان صاحب نے اس دن کہا کہ گرینڈ جو ہے وہ اپوزیشن الائنس بنانا چاہیے. گنڈا پور صاحب نے اگلے دن ہی مولانا فضل الرحمان کے خلاف پھر گفتگو کر دی کہ عورت کی حکمرانی کے خلاف فتوے لیے اور ڈیزل کا پرمٹ کیسے حاصل کیا ہمیں پتہ ہے, یعنی کہ دوبارہ اس کے بیچ میں دراڑ. جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ کالا باغ ڈیم کی بات کر کے صوبے کے اندر پارٹی کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی. اب کچھ سینئر جرنلسٹ یہ بھی رپورٹ کریں کہ اچھا صاحب کے ساتھ بھی جو یہ لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کے, ان کے معاملات جو ہے وہ خراب ہو چکے ہیں. سو پاکستان تحریک انصاف بیسکلی ایک کمزور اپوزیشن ہے جو حکومت کو کوئی ٹف ٹائم نہ دینا چاہتی ہے نہ دے سکتی ہے, نہ پوزیشن ہے نہ ول ہے. خان صاحب جو اندر رہ کر ایک بہت اسٹرانگ قسم کی اپوزیشن کرنا چاہ رہے ہیں, خان صاحب بھی وہ نہیں کر پا رہے ہیں بیکاز آف دا ایٹیٹیوڈ جو ان لوگوں کا ہے. خان صاحب اندر سے جو بات کہتے ہیں آدھی پتہ نہیں پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی, لیکن جتنی پہنچ جاتی ہے یہ آپ کھلے عام اس کو بھی نیگیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سو اس وقت جو حالات ہیں, میری آج ایک بڑی امپورٹنٹ شخصیت سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بات ہوئی ہے جنہوں نے یہ بھی مجھے کہا کہ بس 1-2 دن کی بات ہے کہ میں پبلکلی یہ ساری باتیں کروں گا. انہوں نے بھی کہا کہ بہت سارے معاملات جو ہیں وہ غلط ہیں, وہ خراب ہیں, اور وہ بلیم کر رہے تھے بیرسٹر گوہر. 1 دن 2 دن کی بات ہے, ہو سکتا ہے وہ خبر میں ہی آپ کے سامنے لے کر آ جاؤں کہ وہ کون ہے.
جو یہ کہہ رہے تھے، لیکن انہوں نے بہت وضاحت کے ساتھ یہ بات کہی ہے کہ اس پورے معاملے کے اندر، کیونکہ جنید اکبر صاحب نے بھی ریزرویشنز کا اظہار کیا بیرسٹر گوہر کے اوپر، انہوں نے کہا کہ اس پورے معاملے کے اندر اگر کوئی سیدھا ہے تو وہ جنید اکبر ہے، وہ سنسیئر ہے، وہ لوئل ہے، لیکن اگر اس وقت کوئی ٹیڑھا ہو رہا ہے اور کہیں نہ کہیں معاملات کو کمپرومائز یا خراب کر رہا ہے تو وہ بیرسٹر گوہر ہے. سو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف has done it again. بہت مبارک کے مستحق ہیں وہ کہ انہوں نے مزید ایک مرتبہ پھر یہ شو کر دیا ہے کہ وہ ایک کمزور اپوزیشن ہے اور گورنمنٹ جو چاہے وہ کر سکتی ہے. گورنمنٹ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. گورنمنٹ نہ کہیں جا رہی ہے نہ گورنمنٹ کو کوئی چیلنج کر رہا ہے. باقی آج کے اس ولاگ سے بس یہی کچھ. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.